خواتین اپنی قسمیں درست کریں قدم کے ساتھ قدم کندھے کے ساتھ کندھا ملائیں تمام بھائی اپنی صفوں کو درست کر لیجئے ہم عید الفطر کی نماز ادا کرنے لگے ہیں دو رکعت نماز ادا کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق انشاءاللہ مل جائیے اللہ اکبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
قرآن میں سبق